نقمدہو ونسلم علی رسوله مولا رسولنبىمين المقين الحنيں الكريم الراف الرحيم اما بعد فعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحيم معزز حاضرین و طلبا آج کی اس محفل کی مناسبت سے جس کا انعقاد و اہتمام ولادت حضور شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری کیا گیا ہے اور میں اس پہ مبارک دیتا ہوں ایک شاندار انتخاب کیا تو قریب کا آغاز محفل حسن کے رات سے آغوش کمپلیکس میں کیا گیا یہ نہایت ہی شاندار انتخاب اور اہتمام تھا اور ہر سال اس کا اسی انداز میں اہتمام کیا جائے یہ بہت خوشائند اور بابرکت عمل ہے حاضرین محترم قرآن مجید کیا ہے عموماً ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ قرآن مجید اللہ رب العزت کی کتاب ہے وہ درست بات ہے قرآن مجید اللہ رب العزت کی وحی ہے حقیقت ہے قرآن مجید تاجدار کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا اور آپ کی زبان اقدس کے ذریعے امت کو عطا ہوا یہ بھی درست بات ہے ہم لوگ اپنی تمام تر شرعی احکامات کی بنیادیں قرآن مجید میں پاتے ہیں جس کی تشریح و تفسیر ہمیں پہ تاجدار کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ سے میسر آتی ہیں یہ بھی درست بات ہے یہ وہ ساری نسبتیں ہیں جو قرآن مجید سے ایک مسلمان رکھتا ہے ایک اور نسبت بھی ہے جسے ہم جانتے ہیں لیکن میں دوبارہ اس کی طرف تمام احباب کی اور بالخصوص یہاں پر بیٹھے ہوئے طلبہ کی توجہ مبزول کروانا چاہتا ہوں کہ اگر ہم اس نسبت کو ذہن نشین کر لیں اور اس نسبت کے بارے میں اکثر سوچا کریں تو شاید ہمارا تعلق اور رشتہ قرآن مجید سے اور زیادہ مضبوط ہو جائے وہ نسبت کیا ہے حاضرین گرامی یہ جو کائنات ہے اللہ رب العزت نے تخلیق فرمائی ہے یا جو کچھ موجود ہے یوں کہہ لیں کہ جو کچھ بھی موجود ہے جسے ہم جانتے ہیں جسے ہم سوچتے ہیں جسے ہم سمجھتے ہیں جسے ہم محسوس کرتے ہیں جو کچھ موجود ہے اس کو دو حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے طلبہ میرے ساتھ ریپیٹ کریں کتنے حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے دو حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے جو کچھ موجود ہے جسے ہم جانتے ہیں ایک حصہ اسے ہم خالق کہیں گے کیا کہیں گے اور دوسرے حصے کو کیا کہیں گے مخلوق خالق اور مخلوق میں فرق کیا ہے خالق وہ جو بنانے والا ہے خالق کون ہے جو بنانے والا ہے اور مخلوق کیا ہوتی ہے جسے بنایا جاتا ہے کیا جسے بنایا جاتا ہے تو ہم سب یہاں پر جو بیٹھے ہیں ہم کیا ہیں مخلوق ہیں اور خالق کون ہے اللہ رب العزت کی ذات تو اللہ کی ذات کے سوا کوئی خالق ہے کائنات میں نہیں ہے <تصفح> تو جو کچھ موجود ہے جو کچھ تخلیق کیا گیا ہے تو اس موجود میں یا جو تخلیق کے سوا بھی جو کچھ ہے یا وہ خالق ہے یا وہ مخلوق ہے تو جو کچھ ہم کائنات میں دیکھتے ہیں جن گھروں میں ہم رہتے ہیں لوگوں سے بات کرتے ہیں ہمارے رشتے ہیں ہماری کتابیں ہیں کاغذ ہے جو کچھ ہم پڑھتے ہیں ہمارے کلاس لومز کا فرنیچر ہے یہ سب کیا ہے مخلوق ہے اسے تخلیق کیا گیا ہے نا تو کائنات مکمل مخلوق ہے یہ آسمان بھی مخلوق ہیں عرش الٰہی جہاں پر اللہ رب العزت نے اپنا تخت لگا رکھا ہے وہ عرش بھی مخلوق ہے اسے تخلیق کیا گیا ہے ہر شے مخلوق ہے اور صرف ایک ذات ہے جو خالق ہے یہ بات سمجھ آ گئی اب آگے چلتے ہیں اس ساری خالق اور مخلوق کی تقسیم میں کل کائنات کے اندر ایک چیز ایسی ہے جو بڑی مختلف ہے نہ وہ خالق ہے نہ وہ مخلوق ہے اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیسی چیز ہے یہ تو سمجھ آ گیا کہ ہر شے بنانے والا جس کو ہے وہ خالق ہے اور جو بننے والی شے ہے وہ مخلوق ہے لیکن یہ پھر کون سی شے ہے کہ جو نہ خالق ہے نہ مخلوق ہے لیکن بڑی اہم شے ہے خاص چیز ہوگی نا کہ کائنات کے اندر یا خالق ہے خدا ہے یا پھر ہر شے جسے اس نے تخلیق فرمایا ہے اور پھر وہ کیسی خاص چیز ہے کہ جو مخلوق نہیں ہے اور وہ خالق بھی نہیں ہے ہم اسے دیکھنا چاہتے ہیں کہ اتنی عجیب شے کہ جو کائنات کی ہر تقسیم سے ماورہ ہے مخلوق کی تقسیم میں وہ آتی ہی نہیں ہے عجیب شے ہے نا تو ہم جاننا چاہتے ہیں وہ شے کیا ہے حاضرین محترم وہ شے قرآن مجید ہے کائنات کی ہر کتاب مخلوق ہے اگر نہیں ہے تو قرآن مخلوق نہیں ہے کتنا پیارا رشتہ ہے کتنی پیاری تخلیق ہے قرآن جو اللہ پاک نے ہمیں عطا فرمائی ہے شے کہ جو مخلوق بھی نہیں ہے اور خالق بھی نہیں ہے لیکن ہمارے پاس ہے ہم اسے پڑھ سکتے ہیں ہم اس سے سیکھ سکتے ہیں ہم اس کا مطالعہ کر سکتے ہیں ہم اسے چوم سکتے ہیں اسے اپنے ہاتھوں سے تھام سکتے ہیں تو کل روے زمین پر اس جیسی کوئی دوسری شے نہیں ہے کوئی ہے نہیں ہے تو یہ اللہ رب العزت کا کتنا عظیم تحفہ ہے اب ذرا غور کریں قرآن مجید کو ہم کیا کہتے ہیں کہ قرآن مجید کیا ہے قرآن مجید اللہ رب العزت کا کیا ہے کلام ہے کلام کیا ہوتا ہے باتیں کیا ہوتا ہے باتیں تو اب ذرا ایک لمحہ آنکھیں بند کر کے ذرا تصور کریں کہ یہ جو ہمارے ہاتھ میں ہے جسے ہم قرآن کہتے ہیں یہ اللہ رب العزت کی باتیں ہیں یعنی اللہ پاک نے یہ باتیں ہم سے کی ہیں یہ کتنی پیاری بات ہے وہ خالق وہ مالک جس کو دیکھنے کے لیے ہم ترستے ہیں جس کو کسی نے نہیں دیکھا سوائے تاجدار کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معراج رات اور کل کائنات تڑپتی ہے ترستی ہے کہ ہم اپنے مالک کو جانیں ہم اپنے خالق کو دیکھیں وہ کیسا ہے جس نے ہمیں پالا ہے جس نے ہمیں بڑا کیا ہے جو روز ہمیں کھلاتا ہے جو ہمیں پالتا ہے جو ہماری حفاظت کرتا ہے جو ہمارے لیے تعلیم کے اسباب مہیا کرتا ہے وہ ہمارا مولا وہ ہمارا آقا وہ ہمارا خالق یہ اس کی باتیں ہیں سبحان اللہ جو اس نے ہم سے کی ہیں تو قربان جائیں وہ جسے ہم نہیں دیکھ سکتے اس نے اپنا نشان ہمارے درمیان چھوڑا ہے اس نے اپنا کلام ہمارے درمیان چھوڑا ہے جسے ہم محسوس کر سکتے ہیں جسے ہم پڑھ سکتے ہیں جسے ہم سوچ سکتے ہیں جس کا روز مطالعہ کر سکتے ہیں جس کو بار بار پڑھ سکتے ہیں یہ ہمارے محبوب کا خط ہے ہماری طرف جو ہمارے محبوب نے ہمیں لکھا ہے تو پیارے کا خط بار بار پڑھتے ہیں نا کسی سے پیار ہو اور اس کا خط ملے آپ لوگ یہاں پر ہیں گھر سے والدین کی کال آ جائے تو دوڑے دوڑے جاتے ہیں نا فون سننے بہت دنوں کے بعد کال آئے یا نہیں جاتے رشتہ داروں کی باقی عزیز و اقارب کی کالز آ جائیں تو دوڑے دوڑے جاتے ہیں سننے کسی کا خط آ جائے کسی دوست کا تو بار بار پڑھنا چاہتے ہیں پڑھنا چاہتے ہیں نا تو اب ذرا غور کریں کہ یہ ہمارے مولا کا خط ہے جو اس نے بھیجا ہے اپنی مخلوق کی طرف یہ اس نے باتیں کی ہیں ہم سے جو آقا علیہ السلام والسلام نے ہم تک پہنچائی ہیں اور یہ ایک کتنی پیاری شے ہے کائنات کی ہر رشتہ ہر تعلق نکلی ہو سکتا ہے لیکن یہ شے ایسی سچی اور سچی ہے کہ جس میں کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے کہ یہ ہمارے مولا کی باتیں ہیں اس میں کوئی شک ہے کہ یہ ہمارے مولا کی باتیں ہیں ہر کتاب منسوب ہو سکتی ہے اس پر ڈاؤٹ کیا جا سکتا ہے یہ کائنات کی ایک ایسی کتاب ہے جس پر شک نہیں کیا جا سکتا اور اللہ پاک خود فرما رہا ہے کہ ہم نے اسے نازل کیا ہے اور اس کی ہم ہی حفاظت فرماتے ہیں تو یہ اللہ پاک نے ہمارے درمیان ہمیں دے دیا ہے تو ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ وہ مالک و مولا جسے ہم دیکھ نہیں سکتے لیکن اس کی باتیں ہمارے درمیان ہیں تو پھر ہمارا کیا فرض بنتا ہے کہ ہم ان باتوں کو بار بار سنا کریں ان باتوں کو بار بار پڑھا کریں ان باتوں میں غور کیا کریں ان باتوں کو سمجھا کریں کہ ہمارا مولا ہمارا مالک ہم سے کیا کہنا چاہ رہا ہے اور ان باتوں کو سیریس لیا کریں اور پھر ان باتوں پر عمل کیا کریں اور پھر وہ کتنے خوش نصیب ہیں کہ جو اپنے مالک کی باتیں قرآن جو نہ خالق ہے نہ مخلوق ہے ان باتوں کو اپنے سینوں میں محفوظ کر لیتے ہیں حفظ کر لیتے ہیں وہ کتنے خوش نصیب سینے ہیں وہ کتنے خوش نصیب ذہن ہیں کہ جن میں اس مالک و مولا کی باتیں محفوظ ہو گئی ہیں ہم لوگ اپنے ذہنوں میں کیا کچھ محفوظ کیے پھرتے ہیں کسی کے خلاف باتیں محفوظ کیے پھرتے ہیں وسوسے محفوظ کیے پھرتے ہیں بری باتیں محفوظ کیے پھرتے ہیں بری شاعری محفوظ کیے پھرتے ہیں لطیفے محفوظ کیے پھرتے ہیں نہ جانے کیا کچھ محفوظ کیے پھرتے ہیں لیکن مبارکباد ہے ان ذہنوں کو مبارک باد ہے ان سینوں کو کہ جنہوں نے اپنے سینوں کو کیا محفوظ کرنے کے لیے چنا مالک کی باتیں محفوظ کرنے کے لیے چنا اس خالق کی باتیں محفوظ کرنے کے لیے چنا یعنی ان کاغذ پر تحریر تو بہت لکھنے والے ہیں قرآن سینوں پہ تحریر کوئی کوئی کرتا ہے تو وہ بچے سب خوش نصیب ہیں اور مبارک باد کے مستحق ہیں جن کو اللہ رب العزت نے توفیق دی ہے اور انہوں نے اپنے سینوں میں تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے عطا کردہ اس قرآن کو محفوظ کر لیا اس کی حفاظت بھی ضروری ہے جب ہم محفوظ کر لیتے ہیں تو پھر اس قرآن کی سینوں میں حفاظت بھی ضروری ہے یا نہیں ہے دنیا میں کوئی اس سے زیادہ خوش نصیب ہو سکتا ہے جس کے سینے میں قرآن محفوظ ہو اس سے زیادہ کوئی قابل فخر بات ہے کہ کائنات کی ایک ہی ایسی شے ہے اور اس کی مثال کوئی اور نہیں ہے سوال پیدا ہو سکتا ہے ہمارے انٹر انٹرفیتھ ریلیشنز کے اب آپ بیٹھے ہیں یہ سوال کر سکتے ہیں کہ آسمانی کتابیں تو اور بھی ہیں یہ سوال پیدا ہو سکتا ہے تو کسی اور موقع پر اس پر تفصیل سے بات کریں گے ابھی صرف اتنا ہی عرض کر دوں کہ نہیں باقی آسمانی کتابیں درجہ حدیث پر ہیں قرآن ایک ہی ہے جو براہ راست خدا کا کلام ہے باقی ہر آسمانی کتاب وہ حدیث قدسی کے درجے پر ہے اسلام میں جو درجہ حدیث قدسی کو حاصل ہے حدیث قدسی کیا ہوتا ہے وہ احدیث جو آقا علیہ السلام نے بیان فرمائی ہوں لیکن فرمایا ہو کہ اللہ رب العزت یوں فرماتا ہے تو اب جو لوگ ذوق رکھتے ہیں دیگر آسمانی کتب کے مطالعے کا وہ ذرا جا کر اب وہ کتابیں کھول لیں کئی لوگ اس پر اعتراض کر سکتے ہیں یہ بات پہلی بار سنی ہوگی لیکن یہ بڑی اوتھینٹسٹی سے عرض کر رہا ہوں وہ کتابیں کھول لیں اگر حدیث قدسی کی جو زبان ہوتی ہے اس کے سوا کچھ نظر آ جائے تو بتائیں اور براہ راست جب مالک مخلوق سے کلام کرتا ہے وہ زبان صرف قرآن کی ہے تو یوں سبجیں جب سے اللہ رب العزت نے کائنات پیدا فرمائی ہے قرآن جیسی آسمانی کتاب پہلے آئی ہی نہیں ہے یہ بحث نہیں ہے کہ ان کتب میں کتنی تحریف ہوئی کیا موجود رہا کیا موجود نہیں رہا میں تو زبان کی بات کر رہا ہوں آپ بائبل اٹھا کر دیکھیں بائبل کے اندر بھی آپ جتنے بھی بیانات پڑھیں گے وہ کیا ہیں کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ مولا نے ایسے کہا یا سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا بیان ہے کہ اللہ رب العزت یوں فرماتا ہے جو حدیث قدسی کی بیان ہے تو قرآن مجید میں بیشتر مقامات پر آپ کو براہ راست خطاب اللہ فرما رہا ہے کم مقامات پر فرما رہا ہے کل کہ اے حبیب مکرم آپ فرما دے وہاں پر بھی ڈائریکٹ خطاب اللہ کر رہا ہے تو قرآن کے علاوہ یہ زبان کسی اور کتاب کی ہے ہی نہیں کہ براہ راست اللہ کلام کرے باقی ہر کتاب چاہے آپ کرسچینٹی سے لے لیں جدائزم سے لے لیں دیگر آسمانی کتب جو ابراہیمک ریلیجنز ہیں وہ کتابیں اٹھا کر دیکھ لیں آپ کو ہر کتاب کا مضمون اور زبان سٹیٹمنٹس کی حدیث قدسی والی محسوس ہوگی تو ایکچولی اللہ پاک نے دوسرا قرآن کبھی اتارا ہی نہیں ہے کائنات انسانی میں اپنا کلام کرنے کے لیے صرف تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا کل تاریخ میں انتخاب ہوا ہے اور ایک ہی امت کا انتخاب ہوا ہے جسے امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا ہے یہ میں نے جنرل دعوت دی ہے اب گھروں کو جا کر آپ لوگ وہ کتابیں کھول لیں اور اس کے سوا کچھ نظر آئے تو بتائیں اور اگر نہ نظر آئے تو پھر مان لیں کہ قرآن اس انداز میں براہ راست خدا کا کلام پہلی بار ہی اترا ہے اور پھر مبارک باد ہے کہ کائنات میں جس جیسی دوسری شے ہے ہی نہیں اس کو آپ لوگ اپنے سینوں میں محفوظ کرتے ہیں اور پھر اساتذہ اس کتاب کی تعلیم دیتے ہیں کہ جیسی کتاب اسلام میں نہیں جب سے مخلوق بنی ہے ویسی پہلے آئی ہی نہیں ہے کوئی آسمانی کتاب بھی ایسی نہیں ہے اسی وجہ سے یہ معاملہ بڑے غور سے سمجھ آ جاتا ہے کہ یوں تو آسمانی کتابیں سب تھیں اللہ پاک پھر ساروں کی حفاظت ذمہ لے لیتا ساروں کی حفاظت ذمہ لے لیتا کیونکہ یہ قرآن کی حفاظت کیوں ذمہ لی گئی ہے کوئی اور وجہ نہیں ہے سوائے اس کے یہ اللہ کا کلام ہے اور اگر اللہ کے براہ راست کلام باقی سب کتابیں بھی تھیں تو ضروری تھا کہ ان کی بھی حفاظت اللہ ذمہ لیتا ان کی تو نہیں لی ان میں تحریف ہوئی ستر ستر ورژنز ہیں ان کتب کے تو بات یہی سمجھ آتی ہے کہ حفاظت صرف قرآن کی اس لیے ذمہ لی کہ ان سب میں کلام خدا براہ راست ایک ہی تھا جس کی ذمہ اللہ رب العزت نے لے لی وہ ذمہ داری باقی احادیث مبارکہ کے اندر جیسے تاریخ کے اندر ہم مطالعہ کرتے ہیں علماء جانتے ہیں جو موضوع احادیث بھی آئیں دیگر چیزیں بھی اس میں ایڈ ہوئیں ضعیف حدیثیں بھی آئیں جیسے وہ امور ہوئے ویسا کچھ دیگر آسمانی کتابوں کے ساتھ بھی ہوا بالکل جو حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وََ وسلم کی صورت رہی دیگر آسمانی کتابوں کی بھی کم و بیش ڈیلنگ ویسی رہی کچھ ورژنس کریٹ ہوئے حدیث مبارکہ کی کئی کتب وجود میں آ گئیں لوگوں نے جمع کی اسناد کے ساتھ دیگر آسمانی کتابوں کا کاملن مزاج حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح ہے اس کے اندر ایڈیشنز بھی ہوئیں اس کے اوپر تحقیق بھی ہوئی صحیح حدیثیں الگ بھی کی گئیں ورژنس کریٹ ہوئے قرآن کے ساتھ یہ نہیں ہوا تو بات کیا سمجھ آتی ہے کہ اللہ رب العزت نے یہ براہ راست اپنا کلام ایک ہی بار اتارا ہے انسان اس سے پہلے نہیں اتارا گیا اور اس کے آپ لوگ حافظ بنتے ہیں اس کی آپ لوگ کرات کرتے ہیں اس سے اپنے دلوں کو اور پھر سننے والوں کے دلوں کو منور کرتے ہیں ان کی سماعتوں کو منور کرتے ہیں تو ایک تو یہ نقطہ ہے خاص اور دوسرا نقطہ جس پر میں اختتام کرنا چاہتا ہوں حاضرین گرامی اللہ رب العزت نے مخلوق کو تخلیق فرمایا ہے تخلیق فرما کر ہماری مثال اس اندھے کی طرح ہے اس بلائنڈ کی طرح ہے جو سن تو سکتا ہے دیکھ نہیں سکتا کیونکہ ہم اپنے خالق کو نہیں دیکھ سکتے کائنات کے اندر اس کی مثال یوں لے لیں کہ ہم اب سے پانچ منٹ بعد کیا ہوگا یوں تو وہ زندگی کا پاتھ ہے نا رستہ ہے ہم چل رہے ہیں لیکن اب سے پانچ منٹ بعد کیا ہوگا ہم دیکھ سکتے ہیں ہم نہیں دیکھ سکتے وہ مستقبل ہے لیکن زندگی کا وہ راستہ ہے تو بتائیں ہم اندھے ہوئے کہ نہ ہوئے اندھے ہوئے کہ ہم آگے منزل نہیں دیکھ سکتے آگے دو منٹ کے بعد کیا آنے والا ہے ہم نہیں دیکھ سکتے دس منٹ کے بعد کیا واقعہ روح نوما ہونے والا ہے ہم نہیں دیکھ سکتے اگلے لمحے ہماری زندگی بھی باقی رہنی ہے یا نہیں ہم نہیں دیکھ سکتے تو ہم اندھے ہیں تو پھر اندھے کو کیسے گائیڈ کیا جاتا ہے کوئی آپ کا چاہنے والا کوئی دوست دور کھڑا ہو سامنے سے آپ آ رہے ہوں تو وہ آپ کو کیسے بتائے گا کہ بھائی سیدھا چلتے آئیں اب آگے رکاوٹ ہے یہاں سے دائیں مڑ جائیں اب یہاں سے بائیں مڑ جائیں آگے گڑا ہے دیکھ کے گر نہ جانا اب یہاں سے پھر مڑ جائیں اب رفتار کم کر لیں اب زیادہ کر لیں یہاں سے پھر اندھے کو ہم اسی طرح گائیڈ کرتے ہیں نا یا پھر کوئی ہاتھ پکڑ کے گائیڈ کرتا ہے دو ہی صورتیں ہیں نا تو اللہ رب العزت فزیکلی اپنی مخلوق کا یوں ہاتھ تو نہیں تھام سکتا تو اللہ رب العزت نے اپنی مخلوق کو جو مستقبل کے بارے میں اندھی ہے کیا ہے اندھی ہے اس کو اپنی باتوں سے گائیڈ کیا ہے قرآن کی صورت میں اس خوبصورت آواز سے گائیڈ کیا ہے تو قرآن مجید کے جتنے مضامین ہیں وہ اندھوں کو رستہ دکھا رہے ہیں ہمیں بتاتے ہیں کہ سنبھل جاؤ آگے یہ مصیبت آنے والی ہے جس راہ پر تم چل رہے ہو اس راہ پر گڑا ہے تم گر سکتے ہو یہاں سے دائیں مڑ جاؤ اب یہاں سے بائیں مڑ جاؤ اب یہاں پر اپنا سفر آہستہ کر لو یہاں پر اپنا سفر تیز کر لو تو وہ لمحہ بلمحہ لمحہ اللہ رب العزت اپنی مخلوق جو کہ مستقبل کے بارے میں اندھی ہے قرآن کے ذریعے گائیڈ فرما رہا ہے کتنی خوبصورت شے اللہ پاک نے قرآن کی صورت میں ہمیں دے دی اب گوگل ہے نیویگیشن کا ایک سسٹم ہے گاڑیوں میں لوگ یوز کرتے ہیں نا نیویگیٹر اس میں ایڈریس ڈال لیتے ہیں تو پھر وہ آواز آپ کو منزل تک پہنچا دیتی ہے آپ کو خود سے رستے یاد نہیں ہوتے تو وہ آواز منزل تک پہنچا دیتی ہے ہم نیویگیٹر پہ کیوں ٹرسٹ کرتے ہیں نیویگیشن پہ آپ ایڈریس ڈالیں اس کے بعد کہیں کہ نہیں یہ جھوٹ بولتی ہے مشین ہم نہیں مانیں گے تو کبھی منزل پر پہنچیں گے نہیں پہنچیں گے ایک نیویگیشن کے اوپر تو ٹرسٹ کر لیتے ہیں انسان کی بنائی ہوئی چیز ہے نا اس پہ پتا ڈال کر ٹرسٹ کرتے ہیں اور عام سے بیٹھ جاتے ہیں کہ یہ منزل پر پہنچائے گی تو جو رستے کی نیویگیشن خدا نے ہمیں عطا کی ہے اس پر ٹرسٹ نہیں کرتے اس میں شک کرتے ہیں اس کو دل سے نہیں مانتے اس کے اندر چور رستہ ڈھونڈتے ہیں اس احکام کے اندر گنجائشیں ڈھونڈتے ہیں نیویگیشن کے ساتھ تو اپنی مرضی نہیں کرتے لیکن قرآن کے ساتھ کرتے ہیں تو یہ دوسرا اہم نقطہ ہے کہ یہ قرآن مجید اندھوں کو راہ دکھانے کے لیے ہے اور راہ اور منزل تب ملتی ہے جب سو فیصد پھر اس کے اوپر ٹرسٹ کر لیا جائے اگر انسان ایک مشین پر ٹرسٹ کر سکتا ہے تو اس سے زیادہ ٹرسٹ اللہ کی بات پر کر سکتا اس کتاب پر کر سکتا ہے جس نے انتخاب کیا ہے مخلوق کا اور اسے رستہ دکھا رہی ہے تو یہ دو نقطے آج کی اس مجلس کا پیغام تھے اور اس میں جو سمجھنے کی بات ہے ہمارے طلبہ کے لیے ہم سب کے لیے وہ کیا دو باتیں میں نے عرض کی ہیں کہ ایک قرآن مجید جیسی کوئی دوسری شے نہیں تو اس کو یاد کرنا اس سے پیار کرنا اس کو بار بار پڑھنا اس کو چومنا اس کو ہمیشہ سر کا تاج رکھنا ہر وقت اس میں غور کرنا اس کو پڑھتے رہنا اس کے لیے زندگی بسر کرنا کم ہے کیونکہ اس جیسی کائنات میں کوئی دوسری شے نہیں ہے ایک پیغام آج کا یہ ہے کہ قرآن مجید سے اپنے تعلق کو ایسا جوڑیں جو کبھی ٹوٹنے نہ پائے کیونکہ اللہ رب العزت سے تعلق کا یہی ایک ذریعہ ہے اور ذرائع ہیں لیکن قرآن مجید جو براہ راست باتیں وہ ایک ہماری زبان سامنے اور دوسرا اہم نقطہ کہ قرآن مجید میں ٹرسٹ کریں جو پڑھیں اس کی تعویلات پر زیادہ توجہ نہ دیا کریں ان احکامات کو اگزیکٹلی exactly جیسے کہا گیا ہے اسے مانیں تو پھر منزل مل جائے گی ہم شک کرتے رہتے ہیں اور پھر منزل بھی ڈھونڈتے رہتے ہیں نہ منزل ملتی ہے نہ شک دور ہوتا ہے تو اس لیے جو کچھ حکم دیا گیا ہے اس کو اپنائیں اور عمر بھر اس پر عمل کرتے رہیں آخر میں ایک بار پھر میں اس خوبصورت محفل کے انعقاد پر تمام منتظمین کو مبارک بات دیتا ہوں اپنے تمام قرآہ کا جو پاکستان کے اندر اور باہر سے تشریف لائے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنا وقت نکالا اور آپ سب کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک آپ سب کو قرآن مجید کے علم اور قرآن مجید کے نور ان دونوں چیزوں سے سیراب اور فیض یاب کریں اللہ پاک ہمارا ہم یو ناصر ہو وسلام و ما علین اللہ البلا